किसी पर इतना भरोसा कर लेते हैं कि अपनी ज़िंदगी का हर दुख, हर खुशी, हर कमज़ोरी और हर राज़ इसके सामने रख देते हैं। हमें लगता है कि ये तो मेरा अपना है, ये कभी मेरा राज़ किसी से नहीं कहेगा, लेकिन वक़्त बदलता है, लोग बदलते हैं और कभी-कभी तो वही बातें जब जो हमने इस शख़्स के इस पर के इत्मीनान करके की होती हैं, एक दिन हमारी सबसे बड़ी गलती बन जाती हैं या तकलीफ़ बन जाती है। इसलिए आज की वीडियो बहुत अहम है, क्योंकि हर राज हर इंसान को नहीं बताया जाता और इसका फ़ैसला आपने करना है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। अस्सलाम वालेकुम, कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? अल्लाह का शुक्र है मैं भी बिल्कुल ठीक-ठाक हूँ और आपके सामने एक नए टॉपिक और अपनी डेली रूटीन के साथ हाज़िर हूँ। तो यहाँ मैं जा रही थी अपनी भाभी के घर, क्योंकि मैं काफ़ी दिन हो गए थे वहाँ गई नहीं थी, तो बस रास्ते में ये मैं छोटे-छोटे क्लिप बना रही थी जो मैंने आप सोचा आपके साथ भी शेयर करूँगी। तो चले यहाँ मैं वापस आ गई थी और मैंने जैसे कि पहले भी बताया कि मेरी कमर का मसला है और मैं नीचे बैठ के नमाज़ नहीं मेरे से पढ़ी जाती, तो इसलिए मैं इस तरह टेबल पे जानेमज़ बिछा के और साथ एक चेयर या कोई चीज़ रख के नमाज़ पढ़ती हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं अपने टॉपिक की तरफ चलते हैं, साथ साथ आप मेरी रूटीन भी देखिए। इंसान की फितरत है कि जब इसका दिल परेशान हो या भरा हुआ हो, तो वो किसी से बात करके अपना दिल हल्का करना चाहता है और ये बिल्कुल फितरी बात है। लेकिन फ़र्क सिर्फ इतना है कि हर सुनने वाला आपका खैर ख्वाह नहीं होता। कुछ लोग बीच में आपके दुश्मन भी हो सकते हैं और यही बात आपको पता नहीं चलती और हम हर किसी के सामने अपना दिल खोलकर बैठ जाते हैं और बातों-बातों में अपने राज़ भी इनसे शेयर कर देते हैं जो नहीं करने चाहिए थे। यकीन करें, हर कोई आपके साथ मुखलिस नहीं होता। अक्सर ऐसा होता है कि एक औरत अपनी सहेली से या अपने घर की हर बात शेयर कर देती है। शौहर से होने वाली नाराज़गी, ससुराल वालों की बातें, माली हालात, अपनी माजी की बातें, ये सोच कर के शायद दिल हल्का हो जाएगा। लेकिन कुछ वक़्त बाद जब हमारी वही बातें दूसरों तक पहुँचती हैं, तो यकीन करें सबसे ज़्यादा तकलीफ़ उसी औरत को होती है जिसने इस पर एतमाद करके बातें की होती हैं। मेरी बहनों, यहाँ मैं आपसे बहुत अहम बात कहूँगी कि अपनी माज़ी की कोई बात किसी तरह की भी हो, हरगिज़ किसी से शेयर ना करें। ये मेरा अपना ज़ाती तजर्बा भी है और मैंने उन लोगों को भी देखा है जो अपने राज़ दूसरों के साथ शेयर करके बाद में बहुत ही ज़्यादा परेशान होते हैं। आपकी सहेली हो, कज़न हो, शौहर हो, नंद हो, क्योंकि हर किसी के माज़ी में अच्छे-बुरे वक़्त आता है और ये नादानी की उम्र होती है। इसलिए जो गुज़र गया इसे भूल जाओ और जो है इसे याद रखो, क्योंकि हो सकता है आपका माज़ी आपका हाल ख़राब कर दे आपकी मौजूदा ज़िंदगी को ख़राब कर दे, आप जो जिसमें आप इतनी हँसी-खुशी रह रही हैं। इसलिए कोशिश करें कि जो आपके राज़ हैं किसी से मत कहिए। तो मैं तो ये कहूँगी कि अपनी सगी बहन से भी, किसी नाम भी से भी तो कहें। बाकी लोग तो बहुत दूर की बात है। रिश्तेदारों में भी ऐसा होता है कि कुछ रिश्तेदार मीठे बनकर आपसे बातें करते हैं और आपकी कमज़ोरियाँ ऐसे बर करते हैं और आप अपनी कमज़ोरियाँ इसे ऐसे बता देते हैं और कुछ लोग इन्हें आपको पता है इनमें से कुछ लोग इन्हें समझने की बजाय एक दिन वही कमज़ोरियाँ आपके ख़िलाफ़ इस्तेमाल कर लेते हैं और फिर आपको इस वक़्त पता चलता है कि आपसे बहुत बड़ी गलती हो गई इस पर एतमाद करके, लेकिन आप ये नहीं जान पाती कि वो आपका मुखलिस था ही नहीं। वो सिर्फ़ आपसे मीठे बन के आपकी कमज़ोरियाँ और राज़ बुलवाने आया था। इसलिए कोशिश करें कि किसी के सामने अपने दिल की बात ना करें। अगर आप बहुत परेशान हैं और अपने दिल का बोझ कम करना चाहती हैं, तो सबसे बेहतर वो अल्लाह की ज़ात है। इसके साथ अपनी हर बात, हर राज़ शेयर करें। मैं भी यकीन करें अपने अल्लाह के साथ ही हर बात, हर राज़ शेयर करती हूँ। मुझे भी एक बहुत बड़ा इसी तरह से धचका लगा हुआ। ख़ैर, मैंने कोई अपने राज़ तो किसी को नहीं बताए, लेकिन मैं और मेरी एक जानने वाली थी, हम दोनों मिल के ही बातें करती थीं। लेकिन कुछ वक़्त के बाद मुझे पता चला कि उसने सारी बातें मेरा नाम लगाकर आगे ने बता दी कि आपके ख़िलाफ़ मैंने की हैं। तो वो मेरी एक कज़न थी, तो हम दोनों की दोस्ती में भी बड़ा फ़र्क है। ख़ैर, बाद में जब मैंने उसको सारी बात पूरी बताई तो हमारे हालात तो ठीक हो गए, लेकिन
تھوڑی سی رنجش تو آ گئی، وہ پہلے والی بات نہیں رہی۔ اس لیے میں آپ کو ذاتی طور پہ منع کر رہی ہوں کہ کسی سے اپنے راز یا اپنے دل کی بات نہ کریں۔ یقین کریں ہر کوئی آپ کا سجن بھی نہیں ہوتا اور مخلص بھی نہیں ہوتا، اور لوگ تو آپ کو کہ خوش دیکھ ہی نہیں سکتے۔ اگر آپ اچھا پہنیں، اچھا اوڑھیں اپنے، تو لوگ جیلس ہو جاتے ہیں، اور وہ اس جیلسی کو کسی نہ کسی طرح نکالنا چاہتے ہیں، جو کہ آپ کو سمجھ نہیں آتی۔ اب مجھے تو ظاہر ہاتھ لگ چکے ہیں، تو مجھے اندازہ ہو چکا ہے کہ کس شخص کے سامنے کون سی بات کرنی ہے اور کس کے ساتھ نہیں کرنی۔ اس لیے میں تو بہت محتاط ہو کے چلتی ہوں، اور میرا آج کا یہ ٹاپک بنانے کا مقصد بھی یہی تھا کہ میں آپ لوگوں کو بتا سکوں کہ اپنا راز کسی کے ساتھ شیئر کرنے سے آپ کو کتنا بڑا نقصان ہو سکتا ہے۔ اس لیے میں آپ سے یہی کہوں گی کہ کبھی بھی زندگی میں یہ غلطی نہ کریں، نہ کسی کے ساتھ اپنا دل کھول کے بیٹھیں، نہ کسی کے ساتھ اپنی بات شیئر کریں، صرف اور صرف اللہ کے ساتھ شیئر کریں، کیونکہ اللہ کی وہ ذات ہے جو آپ کا راز اگر آپ اس کے ساتھ شیئر کریں گے تو وہ کسی کو نہیں بتائے گا، نہ کوئی آپ کے دل میں ڈر ہوگا کہ آپ کا راز کسی کو پتہ چل جائے گا اور آپ کی زندگی خراب ہو جائے گی۔ نہیں، وہ تو آپ کو بہتر حال بتانے والا ہے۔ میں بھی جب کبھی پریشان یا مشکل میں ہوتی ہوں تو یقین کریں میں اللہ کے سامنے بیٹھ جاتی ہوں، نماز پڑھتی ہوں اور اپنے دل کی باتیں کرتی ہوں، اور اس قدر مجھے سکون ملتا ہے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ مجھے ایسے لگتا ہے میں ریلیکس ہو گئی ہوں، اب میری ساری مشکلیں آسان ہو جائیں گی، میری ساری پریشانیاں دور ہو جائیں گی۔ آپ بھی ایسا کر کے دیکھیں، جب کوئی مشکل پریشانی ہو تو صرف اور صرف اللہ سے رجوع کریں، اللہ سے دعا مانگیں اور اللہ سے ہی باتیں کریں اور اسی سے اپنے مسئلے کا حل مانگیں۔ اسی طرح آج کل سوشل میڈیا کا دور ہے، ہم اپنی ہر بات، ہر خوشی سوشل میڈیا پر فوراً شیئر کر دیتے ہیں، اسٹیٹس لگا دیتے ہیں، کوئی بھی بات ہو، کوئی برتھ ڈے ہے، کوئی گفٹ خریدا، کوئی گھر میں کوئی چیز آئی تو ہم فوراً اس طرح اسٹیٹس لگا سکتے ہیں۔ تو بالکل، تو آپ کو میں یہی کہوں گی کہ بالکل کوئی ضرورت نہیں اپنی ہر خوشی، ہر خریداری، ہر منصوبہ، ہر بات سب کو بتانا ضروری نہیں ہے۔ یاد رکھیں کچھ آتے خاموش رہ کر خاموش رہ کر زیادہ قبول ہوتی ہیں، اور کچھ کامیابیاں خاموش رہ کر زیادہ محفوظ رہتی ہیں۔ اس لیے اپنی ہر کامیابی اور اپنی ہر بات کسی کے ساتھ شیئر نہ کریں، اور سوشل میڈیا پہ تو بالکل بھی نہیں، کیونکہ آپ کو کیا پتہ کس کی نظر کیسی ہے، اور نظر بد بھی اور جیلسی کی نظر تو بہت بری ہوتی ہے، یہ تو انسان کو تباہ کر کے رکھ دیتی ہے۔ اس لیے جتنی کوشش ممکن ہو سکے کوشش کریں کہ جب آپ کسی کو کامیابی ہو یا کوئی ایسی بات ہو، کبھی بھی سوشل میڈیا پہ یا اسٹیٹس یا اس طرح فیس بک پہ اپنی کوئی بھی بات نہ شیئر کریں۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کسی پر اعتماد نہ کریں، اعتماد کریں، ضرور کریں، لیکن ہر انسان کو اپنی زندگی کی کتاب کا ہر صفحہ نہ پڑھ کے پڑھائیں۔ کچھ صفحے صرف اللہ کے لیے ہوتے ہیں اور کچھ صرف آپ اپنے لیے، اپنے دل کے لیے۔ یاد رکھیں جو لوگ واقعی ہی آپ سے محبت کرتے ہیں انہیں آپ کی ہر بات جاننے کی ضرورت نہیں ہوتی، اور جو ہر بات جاننے کی کوشش کرتے ہیں انہیں آپ سے محبت نہیں ہوتی، اور نہ ہی وہ آپ کے خیر خواہ ہوتے ہیں۔ وہ تو صرف اپنا وقت نکالتے ہیں اور آپ کے راز جاننا چاہتے ہیں، اور آپ کو نیچا دکھانا چاہتے ہیں کہ کوئی موقع ملے وہ آپ کی بات نکالیں اور آپ کو شرمندہ کریں یا آپ کے راز کھول کے رکھ دیں۔ نادانیاں ہم سے عورتوں سے ہی زیادہ ہو جاتی ہے۔ میں نے بہت سی عورتوں کو پریشان دیکھا ہے اس بات پہ۔ میری بہت سی جاننے والی ہیں جو اکثر میرے ساتھ بات کرتی ہیں کہ میں نے میرے ایسے کیا تو میری بات فلاں کو پتہ چل گئی فلاں، تو میں ان کو یہی سمجھاتی ہوں آپ کو نہیں کرنی چاہیے تھی۔ آپ پہلے اگلے کو دیکھیں وہ کیسا ہے، وہ اعتماد کے قابل ہے بھی کہ نہیں، اس لیے آپ کو اس کے ساتھ کوئی ایسی بات شیئر نہیں کرنی چاہیے۔ تو میں آپ سے، اور اگر یہاں تک آپ نے میری ویڈیو دیکھی ہے تو میرے چینل کو ضرور لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور ایک پیارا سا کمنٹ ضرور دیجیے گا مجھے کہ آپ کو میری یہ ویڈیو کیسی لگی اور میرا یہ ٹاپک کیسا لگا جو میں خاص طور پہ آپ سب کے لیے لے کے آئی ہوں، کیونکہ میں نے بہت سی عورتوں کو پریشان دیکھا تھا، تو میں نے سوچا میں اس ٹاپک پہ ضرور ویڈیو بناؤں گی تاکہ میری بہت سی بہنوں کا بھلا ہو سکے جو جانے انجانے میں اپنی باتیں یا اپنے راز دوسروں سے شیئر کر دیتی ہیں بغیر سوچے سمجھے۔ یقین کریں ہر کوئی اس قابل نہیں ہوتا کہ اس کے سامنے دل کھول کے رکھ دیا جائے۔ تو اگر میں آپ سے بس یہی کہوں گی کہ اگر کبھی آپ کا دل بہت بھرا ہوا ہو تو سب سے پہلے اللہ سے بات کریں، نماز میں، دعا میں، اور پھر اگر ضرورت ہو
تو صرف کسی ایسے انسان سے جو واقعی آپ کا مخلص ہو۔ آخر میں صرف ایک اور ایک ہر راز انسان کے لیے نہیں ہوتا۔ میں یہی کہوں گی کہ ہر راز ہر انسان کے لیے نہیں ہوتا۔ اپنی عزت، اپنی کمزوریاں اور اپنی زندگی کی کچھ باتیں اپنے دل اور اللہ کے درمیان میں رہنے دیں۔ یقین کریں اس سے نہ صرف آپ کا سکون بڑھے گا بلکہ آپ بہت سی غیر ضروری تکلیفوں سے بھی بچ جائیں گے۔ اللہ